سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلی چیز جو آج اس پراپرٹیز آف میٹر کے اندر جو پہلا ٹائپ کا کوشچن جو آ سکتا ہے وہ بتایا الاسٹیسٹی کا. ایک جو دوسرا سیگمنٹ ہے وہ ویلوسٹی آف اے فلکس کے اوپر کوشچن آنے کی پرابلٹی بہت بہت ہی زیادہ ہوتی ہے, کیونکہ لیکوڈ جب فلو کرتا ہے اگر اس سیگمنٹ میں سے کوشچن آیا تو ویلوسٹی آف اے فلکس اور ٹرمینل ویلوسٹی ان دونوں کے کانسیپٹ کے اوپر کوشچن آتا ہے جو آج ہم کریں گے. اور تیسرا جو اس کا سیگمنٹ ہے وہ ہے سرفیس ٹینشن. تین سیگمنٹس ہیں اس کے پراپرٹیز آف میٹر کے. تو آج ہم بہت ہی بیسک کانسیپٹس کریں گے ویسکوسٹی کے اور فلوئڈ فلو کے, دو چیزیں نیومیریکل والا پارٹ اور سرفیس ٹینشن والا پارٹ سیٹرڈے کو ہو پائے گا جتنا, مطلب باقی دیکھتے کتنا ہوگا, مجھے لگتا ہے اتنا ہی ہو پائے گا بیسک بیسک چیزیں. تو سب سے پہلے دو ٹاپک ہیں, ایک ٹاپک ویسکوسٹی اور جو دوسرا ٹاپک ہے دیٹ از فلوئڈ فلو. ٹھیک, فلوئڈ فلو. ویسکوسٹی کے لیے, ویسکوسٹی کا مطلب ہے کہ کوئی لیکوڈ کتنا تھک ہے, گاڑھا ہے یا کتنا پتلا ہے, اس پراپرٹی کو ہم ویسکوسٹی بولتے ہیں. اور فزکس کی ٹرم میں اس کو ایسے بولتے ہیں کہ کوئی لیکوڈ جب فلو کرتا ہے تو اس کے اندر اپوزنگ فورس ہوتی ہے, تو جو اپوزنگ فورس جس میں زیادہ ہے وہ ٹھیک طرح فلو نہیں کر پائے گا, وہ ویسکس لیکوڈ ہے, نہیں تو وہ نان ویسکس لیکوڈ ہے. اس کے لیے کوفیشینٹ ہے جس کو بولتے ہیں کوفیشینٹ آف ویسکوسٹی. کوفیشینٹ آف ویسکوسٹی زیادہ تو لیکوڈ جو ہے وہ تھک ہے, ویسکس ہے, نہیں تو وہ نان ویسکس ہے. نیکسٹ, ویسکوسٹی کو سمجھنے کے لیے اگر یہ ایک لیکوڈ ہے تو لیکوڈ کو ایزیوم کیا جاتا ہے کہ لیکوڈ موو کر رہے ہیں ان دی فارم آف لیئرز. لیکوڈ جو ہے وہ ان دی فارم آف لیئرز ایزیوم کیا جاتا ہے کہ وہ موو کر رہے ہیں. اور اس میں کیا ہے کہ سپوز لیٹ سے اس کی ویلوسٹی اگر وی ہے تو اس کی ویلوسٹی وی پلس ڈی وی, مطلب ویلوسٹی میں ڈفرینس ہوتا ہے دونوں لیئرز کی. تو ایک کی ویلوسٹی اگر وی ہے تو دوسرے کی ویلوسٹی وی پلس ڈی وی ہے. اور ایسا کیوں ہوتا ہے, نیچے والے لیئر کی ایسا نہیں ہو سکتا نیچے والے لیئر کی ویلوسٹی سے زیادہ ہو اوپر والے کی کم ہو, کیوں اوپر والے کی ہی زیادہ ہوگی نیچے والے سے, الٹا بھی ہو سکتا ہے. سب سے نیچے والے لیئر تیز بھاگ سکتی ہے, اس کو تو بوجھ اٹھانا ہے پورا ویٹ, تو اس لیے نیچے والے کی ویلوسٹی کم ہوتی ہے, جیسے جیسے اوپر جاؤ گے ویلوسٹی بڑھتی رہتی ہے اسمپشن لیئرز کی فارم میں. تو ان کے بیچ میں اگر ڈسٹینس ڈی ایکس ہے تو ان کے بیچ میں ایک اپوزنگ فورس ہوگی جس کو ہم ایف سے ریپرزینٹ کریں گے. ایف از دی اپوزنگ فورس. اور یہ جو اپوزنگ فورس ہے یہ دیکھا گیا ہے دس از پروپورشنل ٹو ایریا آف دس لیئر از پروپورشنل ٹو ویلوسٹی گریڈینٹ ڈی وی بائی ڈی ایکس. اور اگر ہم انہیں کمبائن کریں ایف از سم کانسٹنٹ انٹو اے انٹو ڈی وی بائی ڈی ایکس, اور اس کانسٹنٹ کو ہم کیسے ریپرزینٹ کریں گے بائی ایٹا ڈی وی بائی ڈی ایکس. اور یہاں سائن مائنس بھی آئے گا, مائنس سائن اس لیے آئے گا بیکاز یہ اپوزنگ فورس ہے دو لیئرز کے بیچ میں. ٹھیک ہے, یہاں تک ایک تو آپ نے یہ فارمولا یاد کرنا ہے. اس فورس کو فرکشنل فورس بولتے ہیں لیکوڈس کی, وسکس فورس بولتے ہیں, اپوزنگ فورس بولتے ہیں, جو مرضی بولے اس کا فارمولا یاد رکھنا. پوائنٹ نمبر ون. پوائنٹ نمبر ٹو اس پورے چیپٹر میں جو دوسری چیز سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی لیکوڈ کے اندر ایک سفیئر کو گھیر دیا جائے, سفیئر کی ویلوسٹی نیچے جانے کی اگر وی ہے تو یہ لیکوڈ اس کے اوپر اپوزنگ فورس لگائے گا. اور کتنی اپوزنگ فورس لگائے گا, ایف, وچ ول بی ایکول ٹو واٹ, سکس پائی ایٹا آر انٹو وی. آر ریڈیس ہے سفیئر کا, وی اس کی ویلوسٹی ہے, تو ایف از ایکول ٹو سکس پائی ایٹا آر. جتنی زیادہ ویلوسٹی, جتنی ویلوسٹی زیادہ ہوگی وسکس فورس بھی اتنی زیادہ ہوگی. اس کو وسکس ڈریگ بھی بولتے ہیں, وسکس ڈریگ. یہ پوائنٹ بھی کلیئر ہے یہاں تک؟ ٹھیک, اس فارمولے کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے. تیسرا فارمولا جو اس کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ اگر مان لو ایک سفیئر ہے اور میں نے اس کو لیکوڈ میں ابھی پکڑ کے رکھا ہوا ہے, میں نے چھوڑا نہیں پکڑ کے رکھا, تو اس کی ویلوسٹی کی ویلیو کتنی ہے؟ اس میں سپوز باڈی کی ڈینسٹی رو اور لیکوڈ کی سگما, اگر باڈی کا ویٹ نکالا جائے اس سفیئر کا تو 4/3 پائی آر کیوب انٹو رو انٹو وی رو جی. اب کس کا ویٹ نکال رہے ہیں؟ باڈی کا. تو ڈینسٹی بھی کس کی؟ باڈی کی. اور اس کے اوپر ایک اپ تھرسٹ لگے گا اوپر کی طرف جو لیکوڈ لگائے گا, وچ ول بی اکول ٹو واٹ,
वॉल्यूम तो सेम रहेगा, वॉल्यूम में कोई फर्क नहीं, लेकिन डेंसिटी किसकी? लिक्विड। अब फर्स्ट के अंदर डेंसिटी किसकी यूज करते हैं? लिक्विड। ज्यादा क्लियर है? ठीक। अभी तक विस्कस फोर्स अपना रोल प्ले नहीं कर रही क्योंकि वेलोसिटी जीरो है। जैसे मैं इसको रिलीज करूंगा वेलोसिटी बढ़नी शुरू हो जाएगी, विस्कस फोर्स एफ की वैल्यू ऊपर की तरफ बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी 6 पाई ईटा आरवी। इमेजिन कर लो एक मिनट के लिए कि इसकी वैल्यू मान लो 10 न्यूटन है, इसकी वैल्यू मान लो 2 न्यूटन है, फिक्स्ड है, इनको कोई चेंज नहीं कर सकता। चेंज क्या हो रहा है? इसकी वैल्यू चेंज हो रही है अकॉर्डिंग टू दी वेलोसिटी, बॉडी एक्सेलरेट करेगी। तो मान लो पहले फोर्स की वैल्यू 1 न्यूटन है, फिर 2 न्यूटन है, फिर कभी ना कभी ये होते हुए कितनी हो जाएगी 8। और अगर ये 8 हो गई तो नीचे की फोर्स विल बैलेंस ऊपर की फोर्स। इट मीन्स कि उस केस में बॉडी रुकेगी नहीं, बॉडी कौन सा तैर रही है, नीचे गिर रही है, तो इट विल मूव विद अ कांस्टेंट वेलोसिटी। इस वेलोसिटी का नाम है टर्मिनल वेलोसिटी। क्लियर है यहां तक? तो टर्मिनल वेलोसिटी की कंडीशन ये है कि जो आपकी डाउनवर्ड फोर्स होगी 4/3 πr³ × ρ × g इज इक्वल टू 4/3 πr³ × σg प्लस 6 πe r v। इस वेलोसिटी को क्या बोलेंगे? टर्मिनल। ठीक। इसे सॉल्व कर लो इक्वेशन को। टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला आएगा 2/9 × ρ − σ × η / g/r4 की वैल्यू आपको जीरो पुट करनी होती है और राइट की फोर्स इज इक्वल टू लेफ्ट की फोर्स या डाउनवर्ड फोर्स इज इक्वल टू अपवर्ड फोर्स, देन इट विल एक्वायर अ टर्मिनल। ठीक है यहां तक? तो एक ये टर्मिनल वेलोसिटी का कांसेप्ट हो गया दूसरी चीज। ठीक। जो आपका टॉपिक है, नेक्स्ट टॉपिक टर्मिनल वेलोसिटी के बाद एक चैप्टर है, इसको फ्लूइड फ्लो बोलते हैं। फ्लूइड फ्लो, फ्लूइड फ्लो के अंदर असाइनमेंट के अंदर गिवन है, वैसे तो इसी सीक्वेंस में चलता हूं, दो तरीके के फ्लोज गिवन है। एक आपके पास स्ट्रीमलाइन फ्लो गिवन है, एक आपके पास टर्बुलेंट फ्लो गिवन है। स्ट्रीमलाइन फ्लो वो फ्लो है, मान लो एक लिक्विड का पार्टिकल आ रहा है और यहां से यहां जा रहा है। सपोज इस पॉइंट पर इसकी वेलोसिटी v है, इस पॉइंट पर v डैश है, तो अगर कोई अगला पार्टिकल यहां से यहां इसकी पोजीशन पे आता है स्ट्रीमलाइन फ्लो में, तो उसकी वेलोसिटी भी v होगी, और जब वो यहां आएगा तो इसकी वेलोसिटी भी डैश होगी। मतलब लिक्विड बड़े आराम से फ्लो कर रहा है, और टर्बुलेंट फ्लो में लिक्विड मिक्स होना शुरू हो जाएगा आगे पीछे, आप कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो, ऐसे फ्लो को टर्बुलेंट फ्लो बोलते हैं। एक नंबर है जिसको रेनॉल्ड्स नंबर बोलते हैं। रेनॉल्ड्स नंबर आपको यह बताएगा कि आपका लिक्विड स्ट्रीमलाइन है या फिर टर्बुलेंट है। अगर आपका ये रेनॉल्ड्स नंबर लेस देन 2000 है तो स्ट्रीमलाइन है, अगर आपका ये नंबर 3000 से बड़ा है तो टर्बुलेंट है, अगर आपका ये नंबर बीच में है तो कुछ भी हो सकता है, स्ट्रीमलाइन भी हो सकता है और टर्बुलेंट भी हो सकता है। ज्यादा इंपॉर्टेंट
نیکسٹ جو کام کی چیز میں بتاتا ہوں ابھی بعد میں آئے گی. ایکچولی ویلوسٹی آف افلکس پہ ہی زیادہ سٹریس دینا ہے ہم نے, ویلوسٹی آف افلکس پہ نیومیریکل آئے گا پکی بات اگر اس میں سے آئے. تو اس میں تین لیئر کی فارم میں اگر کر لیا, لیئر کی فارم میں اگر تین فلو ہے نا, یہ تو اپنی زمشن ہے, لیئر کی فارم میں کرو گے تو لیمینر فلو ہے, اسٹریم لائنڈ ہے یا پھر ٹنل لائنڈ ہے. تو اس میں نیکسٹ جو ہے تین ٹائپ کی لیکوڈ کی انرجیز ہیں, پریشر انرجی, پریشر انرجی, پوٹینشیل انرجی اینڈ کائنیٹک انرجی. کسی بھی لیکوڈ کی کائنیٹک انرجی ہاف ایم وی اسکوائر, پوٹینشیل انرجی ایم انٹو جی انٹو ایچ. پریشر انرجی کیا ہوتی ہے؟ پریشر انرجی کے لیے سپوز یہ ایک پسٹن ہے جو یہاں پر تھا اور پسٹن اس پانی کے پریشر کی وجہ سے رائٹ پہ آ گیا, ڈسپلیس بائی ڈسٹینس آف ایکس. تو واٹر اس کے اوپر کیا لگا رہے ہیں؟ پریشر. اور مان لو کراس سیکشن ایریا اس پسٹن کا اے, تو واٹر کتنی فورس لگا رہا ہے؟ پریشر انٹو ایریا. ڈسپلیسمنٹ کتنی کور ہو رہی ہے, ڈسٹینس کتنا کور ہو رہا ہے؟ ایکس. تو اس نے کتنا ورک ڈن کیا؟ ڈبلو ورک ڈن کیا. تو ڈبلو از اکول ٹو فورس انٹو ڈسپلیسمنٹ. ٹھیک ہے یہاں تک؟ یہ آپ کی پریشر انرجی ہے. انرجی مینز ورک ڈن نا, تو جو پانی نے ورک ڈن کیا اس کو ڈسپلیس کرنے کے لیے, یہی آپ کا پریشر کا ورک ڈن ہے. یاد کرنے کے لیے ہوتی ہے پریشر کی فارم میں ورک ڈن ہے, پریشر کا ورک ڈن. اگر میں پریشر, اگر میں اس پورشن کا والیوم پوچھوں کیا ہوگا, تو والیوم کیا ہوگا؟ ایریا انٹو ایکس. اور اگر میں اس کا ماس پوچھوں تو ایریا انٹو ایکس انٹو ڈینسٹی, واٹر کی ڈینسٹی آ جائے گی. تو والیوم انٹو ڈینسٹی از ماس. تو یہ میں نے کیا نکال دیا؟ یہ کینسل ہو گیا. یہ میرے پاس ورک ڈن پر یونٹ کیا گیا؟ ماس. تو ورک ڈن پر یونٹ ماس کا فارمولا پی اپون رو جائے گا. کچھ کرنا نہیں ہے اس کو, بس کس فارم میں یوز کرنا پڑ جائے یہ معلوم نہیں. کانسیپٹ یاد رکھو کہ پریشر انرجی از فورس انٹو ڈسٹینس اور فورس از پریشر انٹو ایریا, اور کچھ نہیں. یہ چیز کلیئر ہے یہاں تک؟ نیکسٹ جو آپ کا پارٹ ہے, جس کو برنولیز تھیورم بولتے ہیں, کہ اگر کوئی لیکوڈ کی ٹیوب ہے, لیکوڈ نیچے سے اوپر جا رہا ہے اور اس طریقے سے جا رہا ہے سچ دیٹ اس کی لوور ہائٹ ایچ ون ہے, اپر ہائٹ ایچ ٹو ہے, تو پی اپون رو پلس جی انٹو ایچ پلس وی اسکوائر بائی ٹو از اے کانسٹینٹ. تو یہ برنولیز تھیورم ہے. کسی بھی پوائنٹ پر, کسی بھی پوائنٹ پر اگر آپ ان تینوں کا سم نکالو گے تو آپ کے آپ کا ہمیشہ کانسٹینٹ آئے گا. تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ پریشر انرجی پر یونٹ ماس. کیونکہ پریشر انرجی پر یونٹ ماس, پوٹینشیل انرجی پر یونٹ ماس, کائنیٹک انرجی پر یونٹ ماس از اے کانسٹینٹ. ٹھیک, ایسا کر سکتے ہو, اس کو اس ٹرم کو جی سے آپ ڈیوائڈ کر لو, اس کو تو کوئی فرق پڑتا نہیں, تو کانسٹینٹ ہی رہے گا. تو اس ٹرم کو آپ بولو گے پریشر ہیڈ, دس از نون ایز اے پریشر ہیڈ. اس کو بولیں گے جی سے جی کینسل, ایچ کو بولیں گے گریویٹیشنل ہیڈ, گریویٹیشنل ہیڈ. اور اس ٹرم کو ہم کیا بولیں گے؟ ویلوسٹی ہیڈ. ویلوسٹی کے فارم میں ویلوسٹی ہیڈ. اسائنمنٹ میں کچھ گیون ہے ایسے اس ٹرم میں, کبھی کسی نیومیریکل میں کہا جائے پریشر ہیڈ گیون ہے, ویلوسٹی ہیڈ گیون ہے, تو کچھ کیسے سالو کرنا ہے آسان. یہاں تک کلیئر ہے؟ اس میں جو نیکسٹ ٹاپک ہے دیٹ از ویلوسٹی آف افلکس, اور ویلوسٹی آف افلکس میں کیا کرنا ہے اس کو ایک بار دیکھیں. ویلوسٹی آف افلکس میں جو پہلا پوائنٹ دیکھو, جو اگر آپ فارمولے سے کام چلاتے ہو تو ایسا لگتا ہے جیسے اس میں کچھ ہے نہیں کرنے والا. بس ایک چیز ہے کہ اگر مان لو یہ اوریفیس ہے, اس میں سے ویلوسٹی جو ہے, مان لو لیکوڈ کی ہائٹ یہاں سے ایچ ڈیش ہے اور مان لو یہ کتنی ہے ایچ ہے, تو ویلوسٹی آف افلکس is equal to کیا ہوگا؟ under root of 2g into h کا dash. simple, 2gh dash, velocity of flux ہو گیا. upper height is hole سے liquid کے اوپر والی height پہ velocity depend کرتی ہے, نیچے والی height پہ depend نہیں کرتی. میں نے اس میں سمبل الٹے یوز کر رکھا ہے. concept تو کلیئر ہے, hole کے اوپر کی height آپ لے. اور لاسٹ ہے پانی کتنی دور جا کے گرے گا, اس کو رینج بولتے ہیں. رینج, رینج کا فارمولا 2 into under root of h into h. یہ بھی کلیئر ہے. بٹ اگر ایکچوئل جو پرنسپل ہے ویلوسٹی آف افلکس کا, اس کو ایک بار سمجھتے ہیں. دیکھو, سب سے پہلی چیز, اگر یہ کوئی کنٹینر ہے آپ کے پاس, ویلوسٹی آف افلکس کے اندر ایک اسمپشن ہے کہ جو بیس ایریا ہے اس پورے سلینڈر کا, وہ بڑھائے, وہ بڑھائے. بہت چھوٹی ٹیوب نہیں ہے جس میں پانی گرنا ہے, بڑھائے. اتنا بڑھائے کہ جب واٹر یہاں سے نکلے گا تو اس کی بہت بہت اسمال ڈسپلیسمنٹ کور ہوگی. کتنی؟ ڈی وائی یا ڈی ایکس یا ڈی وائی, جو مرضی لے لو ڈی وائی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے 15 سینٹی میٹر پانی ایک دم نیچے گر گیا اور ویلوسٹی آف افلکس ہوگی. پانی زور کی نکلے گا نہیں, اگر ایسے نیچے جلدی جا رہا ہے نا
پھر ایسے جو ہے باہر کی طرف اس طریقے سے پریشر بھی ڈیولپ ہوتا ہے. تو بڑا کنٹینر لینا ہے جس کے اندر کافی زیادہ پانی ہو تاکہ پریشر باہر کی طرف لگ سکے اور ویلوسٹی آف فلکس زیادہ ہو سکے. ٹھیک, تو اب اس کے اندر یہ مان لو ڈی وائی پورشن ہے, یہ میں نے لے لیا, یہ ایک ہول لے لیا. اس ہول میں سے کتنا والیوم نکلے گا پر سیکنڈ, پہلا کانسیپٹ بتا رہا ہوں, اس ہول میں سے کتنا والیوم نکلے گا پر سیکنڈ مسٹ بی ایکول ٹو, یہ جو واٹر کا لیول نیچے گر گیا نا یہاں سے یہاں تک, اس کا والیوم ایک سیکنڈ میں جو ڈاؤن ہو رہا ہے اور اس کا والیوم ایک سیکنڈ میں جو نکل رہا ہے وہ سیم ہوگا. ٹھیک ہے, ان کی ویلوسٹی سیم نہیں ہوگی. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ جس ویلوسٹی سے نیچے آ رہا ہے, یہ جس ویلوسٹی سے نیچے آ رہا ہے اور جس ویلوسٹی سے پانی باہر نکل رہا ہے یہ سیم ہوں گے, بالکل بھی سیم نہیں ہوں گے. ہو ہی سکتا بیس ایریا اتنا بڑا ہے کہ جب پانی نیچے لیول گرے گا اس کا لیول زیادہ گرے گا ہی نہیں, کیونکہ اتنا زیادہ پانی ہے اس کا تو اتنا سا ڈی وائی ڈسپلیس ہوگا. اور پانی اگر آپ باہر کی طرف دیکھو تو بہت جو ہے ویلوسٹی سے نکلے گا, میں یہ نہیں کہہ رہا والیوم سے نکلے گا, والیوم تو سیم ہے. یہ چیز کلیئر ہے یہاں تک؟ تو ایک آپ نے چیز یاد رکھنی ہے کہ والیوم فلوئنگ پر سیکنڈ جو نیچے گر رہے اور جو باہر نکل رہے اس کی ویلو ایگزیکٹلی سیم ہے. ایکویشن آف کوانٹیٹی آپ بول سکتے ہو ڈائریکٹلی. ٹھیک ہے, یہاں تک. جب یہ لیول آف لیکوڈ یہاں سے یہاں جائے گا, نیچے بھی گرے گا یہاں سے آئے گا, تو یہ پورا کا پورا واٹر باہر نکل آئے گا. اس میں ایسے ہوگا کہ جب یہ پورشن یہاں آئے گا پورے کا پورا باہر نکلے گا. یہ بھی چیز کلیئر ہے یہاں تک؟ تو میں ڈائمینشنس کے اس میں پڑھوں گا نہیں کہ اس کا والیوم فلوئنگ. اگر آپ نے جو سنا ہوگا کہ جیسے اگر ایک ٹیوب ہے, ایک ایکویشن آف کوانٹیٹی ابھی میں نے ورڈ یوز کیا, اس کا ایریا اے ون ہے اور واٹر انٹر کر رہا ہے ود ویلوسٹی آف وی ون, اس کا ایریا اے ٹو ہے ویلوسٹی باہر وی ٹو, تو اے ون انٹو وی ون از اکول ٹو اے ٹو انٹو وی ٹو. اے ون وی ون کیا ہوتا ہے پتا ہے؟ کتا کیا ہے؟ وہ کتا کیا ہے؟ کوانٹیٹی کا نکل کے آئی والیوم فلوئنگ پر سیکنڈ. تو والیوم انٹرنگ پر سیکنڈ از اکول ٹو والیوم کمنگ آؤٹ پر سیکنڈ از سیم. تو وہی چیز میں یہاں لگانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایریا انٹو ویلوسٹی اور ایریا انٹو ویلوسٹی. مان لو اس کا ایریا اسمال اے ہے, اس کی ویلوسٹی ہے ویلوسٹی آف اے فلکس, تو اس کا والیوم فلوئنگ پر سیکنڈ کتنا ہے؟ ایریا انٹو ویلوسٹی آف اے فلکس. اور اگر آپ بائی سم میکینزم اس کا والیوم نکال سکو, اس کا والیوم اگر نکالنا ہے تو کچھ ایسے نکالا جاتا ہے کہ اگر میں اس پورشن کی لینتھ پوچھوں تو لینتھ ول بی ایکول ٹو واٹ؟ ویلوسٹی آف اے فلکس انٹو ڈی ٹی. ڈی ٹی ٹائم میں پانی باہر نکل گیا, ایس از ایکول ٹو وی ٹی. تو ویلوسٹی آف اے فلکس سے پارٹیکل جو ہے وہ باہر نکل رہے, تو میں نے اس کی لینتھ کو کیا آبزرو کیا؟ ویلوسٹی آف اے فلکس انٹو ٹی ٹی. اور اگر میں اس کے ایریا سے ملٹیپلائی کر دوں تو ایریا انٹو ویلوسٹی, تو ویسی والیوم فلوئنگ پر سیکنڈ انٹو ٹائم ڈیوائڈ بائی, مینس یہ ایسے کرو, چلو اس کو ایسے سمجھ لو, یہ آپ کے پاس ویلوسٹی آف اے فلکس انٹو کیا گیا؟ ڈی ٹی. اگر میں اس کو صرف ایریا سے ملٹیپلائی کروں ایریا, تو میرے پاس والیوم آ جائے گا, والیوم آ جائے گا, اور وہ جو والیوم آئے گا اتنا والیوم کا پانی باہر. ان شارٹ کہ اگر میں اس کا یہ جو پورشن لوں, اس پورشن کو ایریا سے ملٹیپلائی کروں جو بھی کنٹینر کا بیس ایریا ہوگا, تو وہاں سے اس کی ویلیو آ جائے. کرنا نہیں ہے ان کسی آبجیکٹو میں, اگر ایسا یوز ہوتا ہو تب سمجھ لینا کہ وہ کتنا پورشن والیوم کا لے, مطلب والیوم آپ نے ایک سیکنڈ میں کیا کرنی ہے دونوں اینڈ پر سیو کرنی ہے. دوسری چیز ویلوسٹی آف اے فلکس میں جو دوسرا ریزلٹ ہے, ویلوسٹی آف اے فلکس نکلتا کیسے ہے؟ میں اس لیے نہیں بتا رہا ہوں کیونکہ میں ڈیریویشن کروانا چاہتا ہوں, میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو ویلوسٹی آف اے فلکس میں اگر سپوز لیکوڈ باہر نکل رہا ہے تو آپ کو برنولیز تھیورم کی اپلیکیشن آنی چاہیے. فارمولا بیس کوشچن تو آئے گا نہیں, یہ تو بات پکی ہے. ہو سکتا ہے کوئی ایسا کوشچن آ جائے جس میں برنولیز تھیورم لگانی پڑے, اس لیے میں آپ کو لگا کے دکھا رہا ہوں برنولیز تھیورم. اس میں برنولیز تھیورم کیسے لگے گی؟ مان لو یہ کنٹینر ہے, یہ لیکوڈ کا لیول نیچے آ گیا, یہ وہی لیکوڈ کا لیول ہے اور یہ باہر نکل رہا ہے ود ویلوسٹی آف اے فلکس. کوئی بھی ایک پوائنٹ آپ ان سائڈ لے لو اے, کوئی بھی ایک پوائنٹ آپ آؤٹ سائڈ لے لو بی. ہوا میں پوائنٹ لے لیا سچ دیٹ پانی کا پارٹیکل سیدھا جائے گا, اس کے بعد پروجیکٹائل کی طرح جائے گا, مطلب اسی اسٹریٹ لائن میں, سچ دیٹ بی پوائنٹ پر ویلوسٹی از نون ایز ویلوسٹی آف اے فلکس. تو آپ نے اے اور بی پر برنولیز تھیورم لگانی ہے, تو پی ون پلس رو انٹو جی انٹو ایچ ون پلس ہاف رو انٹو وی ون اسکوائر از اکول ٹو پی ٹو پلس رو انٹو جی انٹو ایچ ٹو پلس ہاف انٹو رو انٹو وی ٹو اسکوائر.
دو اینڈز پر 1 1 1 2 2 2. اب یہ لگانا چاہتے ہو یہ لگا لو تو پی اپون رو کر لو, ایک ہی بات ہے. ڈینسٹی سے ڈیوائڈ کرو گے تو وہی پرنالی تھیورم آئے گی جو میں تھوڑی دیر پہلے لکھوا رہا تھا کہ پریشر پر یونٹ ماس, پوٹینشیل انرجی پر یونٹ ماس, کائنیٹک انرجی پر یونٹ ماس از اے کانسٹنٹ, ایک ہی بات ہے. تو اس میں اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ پی ون کی ویلو بتاؤ تو بولو پی ون کی ویلو کیا ہوگی. سچ دیٹ ایک چیز اور سن لو کہ اوپر واٹر ہے, واٹر کا لیول ہے اوپر, پانی نہیں, مطلب یہ نہ سوچو پانی کا لیول نیچے گر گیا, پانی نکلتا جا رہا ہے, نکلنے دو, یہ نا ایسے ہے. سچ دیٹ پانی کا لیول اوپر ہے ابھی, اور کتنا لیول اوپر ہے, ٹھیک ہو گیا یہاں تک. تو پی ون کی ویلو میں کیا پٹ کروں گا, پی ایٹموسفیرک پلس ایچ روچ, یہ میں لاسٹ ٹائم بتایا, پی ایٹموسفیرک کے بیچ میں ٹھیک ہو گیا یہاں تک, پلس ہائٹ, کیونکہ یہ دونوں, کیونکہ اس کیس میں جب آپ برنولی تھیورم یہاں سے یہاں لگا رہے ہو تو واٹر از فلوئنگ ہوریزونٹلی, اور جب واٹر ہوریزونٹلی فلو کر رہا ہے تو اس کیس میں کیا ہوگا, اس کیس میں آپ کی کسی اینگل پہ واٹر نہیں جا رہا نا, تو ہائٹ کی ویلو کیا رہے گی, سیم. 99.99% کوشچن میں بہت ہی کوئی ایکسیپشن کوشچن ہوگا جس میں پائپ کسی اینگل پہ ہوگی تو آپ ہائٹس ڈفرینٹ لیتے ہو واٹر کی, نہیں تو واٹر اگر کوشچن میں لکھا ہوا ہے واٹر از فلوئنگ ہوریزونٹلی, ایئر از فلوئنگ یا بلوئنگ ہوریزونٹلی, ہائٹ سیم لینی ہے آپ نے, تو ہائٹ کو تو میں نے ویسے اڑا دیا, ٹھیک ہے. یہاں تک گراؤنڈ سے ہائٹ دونوں کی سیم ہے. نیکسٹ ہے ویلوسٹی کی بات کرتے ہیں, اس ویلوسٹی کو میں اپروکسیمیٹلی زیرو لے لوں, کیونکہ لیکوڈ اتنی تیزی سے اندر موو نہیں کر پائے گا جتنی تیزی سے پانی کا پارٹیکل باہر موو کرے گا ود دا ویلوسٹی آف ایفلکس, کیونکہ ایریا بہت بڑا ہے, ایریا بڑا ہے تو اتنا سا اندر تو بہت ڈی وائی ڈسٹینس ہی نیچے ہلے گا, تو پانی کی اسپیڈ اتنی نہیں ہوگی جتنی باہر ہے, باہر نکلتی اس کی اسپیڈ بہت زیادہ ہو جائے گی, تو اس لیے اس کو ہم اپروکسیمیٹلی زیرو لیتے ہیں, نگلیکٹ کرتے ہیں ویلوسٹی کو, کہ اندر کی ویلوسٹی یعنی کہ جو اے پوائنٹ پر باہر جانے کی ویلوسٹی ہے وہ اتنی نہیں ہوگی جتنی باہر ہے, باہر تو بہت ہی تیز ہوا میں آ گیا نا پارٹیکل, گریوٹی کھینچ لے گی, اور ویسے بھی ایک دم ایریا چھوٹا ہے, جب ایریا چھوٹا ہے تو اس کیس میں اس کی جو باہر جانے کی ویلوسٹی ایک دم ہائی ہو جائے گی, اندر اس کو جگہ نہیں مل رہی بیکاز اتنے سے پورشن میں بہت سارا واٹر ہے, تو اس لیے اس کی ویلوسٹی آلموسٹ ہم نے زیرو لینی ہے, بہت ہلکے ہلکے یہ لیکوڈ موو کر رہا ہے, لیکن باہر جو ہم ویلو لیں گے پی ٹو کی جگہ کیا لکھیں گے, پی ایٹموسفیئر, ہائٹ کا تو کوئی چکر ہی نہیں ہے, ایئر میں پارٹیکل ہے یہ والا, پلس ہاف انٹو رو انٹو ویلوسٹی آف ایفلکس کا سالو کر لینا, یہاں سے ویلوسٹی آف ایفلکس کا سالو کرنے پہ آنسر وہی آئے گا روٹ ٹو جی ایچ, امپورٹنٹ نہیں ہے سالو کرنے کو, پتہ ہی ہے آنسر کیا آئے گا, بات وہ نہیں ہے کہ روٹ ٹو جی ایچ آنسر آئے, بات یہ ہے کہ ہاؤ ٹو اپلائی برنولیز تھیورم کو آنا چاہیے. ہاں ڈیکریز ہو رہی ہے تو ویلوسٹی آف ایفلکس بھی ہائٹ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے, چینج ہو رہی ہے, ہائٹ کم لوگے نا تو ویلوسٹی آف ایفلکس کم ہو جائے گی, روٹ ٹو جی ایچ آ رہا ہے نا, تو ہائٹ کو میں نے انڈیپینڈنٹ تو نہیں کہا نا, ہائٹ لے رہا ہوں, ہائٹ کم ہو رہی ہے پریشر کم ہو رہا ہے, دیکھو برنولی تھیورم کے اکارڈنگلی اگر ہائٹ کم ہو رہی ہے تو یہ پریشر کم ہو رہا ہے, جب یہ پریشر کم ہو رہا ہے تو یہاں کی ویلوسٹی زیادہ ہو رہی ہے, یہاں کا پریشر تو چینج نہیں ہو سکتا نا, پی ایٹموسفیئر تو سیم ہی ہے, تو ان دی اینڈ ایک پریشر انرجی ہے اور ایک کائنیٹک انرجی ہے, پوٹینشیل کا تو دونوں سیم ہی ہے, تو روجیچ کینسل ہی کر دیا, تو میں یہ شو کرنا چاہتا ہوں کہ اگر جہاں پریشر کم ہو رہا ہے دوسرے اینڈ پر ویلوسٹی اتنی انکریز ہو رہی ہے, لیکن جہاں پریشر زیادہ ہے اندر پریشر زیادہ ہے نا تو اندر ویلوسٹی کی ویلیو کم, تبھی تو نگلیکٹ کیا میں نے, ٹھیک ہے. یہاں تک تو ہاؤ ٹو اپلائی برنولیز تھیورم, جیسے آپ اپلائی کرو گے آبجیکٹیوز کے اندر وہ پتا ہونا چاہیے کہ ہم کیسے اپلائی کر رہے ہیں, پوائنٹ نمبر ون از کلیئر. پوائنٹ نمبر ٹو ہے اس کے اندر, کئی بار نیومیریکل آتا ہے اور اسٹوڈینٹ سوچتے بھی ہیں, مان لو یہ ایک لیکوڈ ہے, لیکوڈ ہے, مان لو ایک پارٹیکل لیا میں نے ایٹ اے ڈسٹینس آف ایچ, تو بولو یہاں پریشر کیا ہوگا, پی ایٹموسفیئرک پلس کوئی ڈاؤٹ اس میں, تو بولو والز پہ کتنا پریشر ہوگا, دیوار پہ کتنا پریشر لگائے گا, کسی بھی پوائنٹ پر سیم ہوگا, ڈفرینٹ ہوگا, ڈفرینٹ ہوگا, ہائٹ کے ساتھ انکریز کرے گا, اگر ڈیم ہے ڈیم کی دیوار ایک ایسی اسٹرینتھ کی ہے اور ڈیم ٹوٹے گا تو سب سے زیادہ چانس کہاں سے ٹوٹنے گا, نیچے سے, پریشر بڑھ جائے گا نا نیچے, دیکھو رول یہ ہے پاسکلز رول سنا ہوگا, جو پریشر ہے پارٹیکل اپنے ہر ڈائریکشن میں پریشر کی ویلیو کیا لگاتا ہے, ایکول اینڈ سیم,
رکھی ہر طرف. تو اگر یہ پارٹیکل یہاں نہ ہونے کی بجائے یہاں ہوتا تو اوبویسلی دیوار کے اوپر کتنا پریشر لگاتا سیم. اگر یہ ہائٹ ایچ ہے تو پی ایٹموسفیرک پلس ایچ رو جی سیم ٹو سیم, کوئی پرابلم نہیں اس میں. تو اسی لیے والز کے اوپر جو پریشر ہے ایٹ اے پرٹیکولر پوائنٹ یا کسی بھی پوائنٹ پر سیم نہیں ہوگا. جیسے جیسے آپ نیچے آؤ گے پریشر بڑھتا جائے. ٹھیک ہے یہاں تک؟ کئی بار میں نے کسی آبجیکٹو بکس میں دیکھا ہے کہ پریشر جو لکھا جاتا ہے نا وہ ایسے لکھا جاتا ہے رو جی ایچ بائی ٹو ایوریج پریشر آن اے وال, ایوریج پریشر آن اے وال. مطلب اگر آپ مڈ پوائنٹ لے لو گے نا اس کا دیوار کا تو یہاں پریشر کم ہوگا یہاں پریشر زیادہ ہوگا. تو کئی بار آپ کی بکس لے لیتی ہیں رو جی ایچ بائی ٹو کچھ ایسے کر کے. تو مجھے معلوم نہیں وہ کس طریقے سے وہ ایوریج آؤٹ کرتی ہوں گی اوپر اور نیچے کا پریشر, بٹ میں نے آپ کو کانسیپٹ بتا دیا. کسی نیومیریکل میں کوئی سو میں سے ایک
नेक्स्ट टॉपिक है एफ्लक्स के अंदर अगर सपोज दिस इज हाइट कैपिटल एच, हाइट कैपिटल एच एंड सपोज ये एक होल है मिड पॉइंट पे या एक पॉइंट है, चलो मिड पॉइंट पे, अगर मैं एक होल इस मिड पॉइंट से ऊपर करूं एट अ डिस्टेंस ऑफ एच और एक होल नीचे करूं एट अ डिस्टेंस ऑफ एच, तो जो रेंज की वैल्यू होगी ना दोनों होल में से वो एग्जैक्टली क्या होगी, सेम। ठीक है तक? इसको करने के लिए आप ऐसा कर सकते हो, आप वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स यहां से निकाल लो, आप ये हाइट निकाल लेना जितनी भी होगी एच माइनस जो भी यहां से निकालोगे, वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स निकाल लेना रूट टू जी एच समथिंग, प्रोजेक्टाइल का फॉर्मूला लगाना रेंज निकाल लेना, ऐसे यहां से वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स निकालना प्रोजेक्टाइल का फॉर्मूला लगाना रेंज निकालना, दोनों की रेंज की वैल्यू एग्जैक्टली क्या आएगी, सेम। लंबा प्रूफ है, जरूरत नहीं है, बट कॉन्सेप्ट याद रखना। नेक्स्ट है, नेक्स्ट इसी के अंदर कि सपोज वाटर है, हाइट एच का वाटर है एंड ये एक होल है और सपोज ये हाइट स्मॉल एच है, ऑब्वियसली ये कितनी है एच माइनस एच है और मुझे मालूम है कि जो वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स है वो अंडर रूट ऑफ टू जी एच है, प्रोजेक्टाइल का कॉन्सेप्ट है मैं रेंज निकाल रहा हूं, रेंज प्रोजेक्टाइल में जब हॉरिजॉन्टल रेंज निकालते हैं तो एस इज इक्वल टू वी टी फॉर्मूला लगता है और वर्टिकल वेलोसिटी यहां पर क्या होती है जीरो, तो वर्टिकल वाई एक्सिस में अगर मैं फॉर्मूला लगाऊं तो y एक्सिस में फॉर्मूला लगेगा h माइनस एच जीरो हाफ जी इंटू टी स्क्वायर, टाइम की वैल्यू आएगी अंडर रूट ऑफ टू एच माइनस एच, तो यहां से r की वैल्यू अंडर रूट ऑफ टू जी एच इंटू टाइम की वैल्यू टू इंटू एच माइनस एच जो भी आएगी यहां पुट कर देगा। ठीक, रेंज आ गई आपके पास। अब सपोज करो आपको क्वेश्चन में निकालना है व्हाट इज द मैक्सिमम रेंज, क्या रेंज मैक्सिमम कब आएगी, रेंज मैक्सिमम कब आएगी याद रखना, जो भी ये रेंज का फॉर्मूला आया इसको आपने विद रिस्पेक्ट टू एच डिफरेंशिएट करना है, इक्वल टू जीरो पुट कर देना है, जब सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा एच इज इक्वल टू एच में, प्रूफ है करने की जरूरत नहीं है। तो रेंज मैक्सिमम तब आएगी जब होल कहां पर होगा वॉट इस लेवल के मिड पॉइंट पे, याद है क्लियर, कोई डाउट इसमें? क्वेश्चन है सपोज अ रेक्टेंगुलर वेसल व्हेन फुल ऑफ वाटर टेक्स 10 मिनट टू बी emptied through orifice in its bottom. How much time will it take to be emptied when half filled with water?
4H, find time taken by water to flow. Question same hai, thodi si bas value ko change kiya, nikalna jara time kya aa raha hai. पानी का लेवल है वो ऐसे एच, एक बॉल थोड़ी ना कि एच डिस्टेंस नीचे गिर गया और टाइम उन्होंने निकाल लिया, ऐसे यूटी प्लस हाफ एडी स्क्वायर आप ये लगा रहे हो और चांस की बात है कि वो लग भी गया. बट चलो इसको सही तरीका लिखो. सपोज ये एक सिलेंडर है और सपोज इसका एरिया कैपिटल ए है, हाइट स्मॉल एच है और मान लो ये एक ओरिफिस है इसका एरिया स्मॉल ए. सपोज माइनस डी एच बाई डी टी इज इक्वल टू व्हाट, रेट ऑफ जो भी मैं फॉल ऑफ लिक्विड बोल सकता हूं, मींस जो भी ये हाइट है, ये जो हाइट है लेट से आपने कितनी ले ली है डी, और डी एच बाई डी टी का मतलब कि जो लिक्विड फॉल कर रहा है उसका रेट नेगेटिव इसलिए क्योंकि वो नीचे आ रहा है. तो माइनस डी एच बाई डी टी इन टू एरिया कितना है इसका ए, मतलब अगर मैं इसका वॉल्यूम निकालूं तो माइनस डी एच बाई डी टी इन टू एरिया ऑफ टैंक इज कैपिटल ए. ये मेरे पास क्या आ गया, ये मेरे पास वैल्यू आ गई वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकेंड. ठीक लिख रहा हूं, ठीक, ए इंटू डी एच इज वॉल्यूम अपॉन डी टी पर सेकेंड. एंड मैंने अभी रूल बताया कि ये जो वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकंड है बाहर भी एग्जैक्टली सेम निकलेगा और बाहर कितना निकल रहा है ए इंटू अंडर रूट ऑफ टू जी एच. रूल कॉन्सेप्ट तो यही है ना कि कितना वाटर नीचे गिर रहा है और कितना वाटर बाहर निकल रहा है पर सेकंड, वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकंड दोनों एंड पर क्या रहेगा सेम. ठीक, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, माइनस डी एच by root h is equal to a under root of 2g upon a into dt. मेरे को क्या निकालना है, क्योंकि slowly slowly dh कम हो रहा है, मैंने बताया था slowly slowly, और अगर slowly slowly dh कम हो रहा है तो question integration से होगा dh की टर्म में. तो इसमें मुझे टैंक को खाली करना है, पहले हाइट कितनी थी टैंक की होल के ऊपर h और बाद में कितनी कर देनी है मैंने जीरो. देखो ना पूरा पानी खाली नहीं हो सकता, होल तक पानी का लेवल अगर आ गया इसका मतलब एच कंप्लीट हो गया. होल के ऊपर कितना वाटर था एच था और अब आपने इसको क्या करना है इक्वल टू जीरो. तो शुरू में जब हाइट एच थी तो टाइम की वैल्यू कितनी थी जीरो और कितने टाइम में खाली हुआ टी टाइम में. इसको इंटीग्रेट करो, आपके पास टी की वैल्यू आ रही है ए बाय ए अंडर रूट ऑफ टू एच बाय इंटीग्रेट करो तो यहां से ही आंसर आएगा. अब अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछू ना, क्वेश्चन ये पूछना चाहिए था, थर्ड क्वेश्चन कह रहे थे ना अच्छा और बुरा बिना मेथड के, क्वेश्चन ये पूछना चाहिए था कि अगर एरिया ऑफ टैंक 100 है ओरिफिस का 1 है. हाँ, प्रोपोर्शन में तो चलो अब तुम्हें वो पता लग गया ना कि एच के साथ रूट और वाटर नीचे गिर रहे हैं वो बहुत स्लोली स्लोली गिर रहा है और जब बहुत ड्रास्टिकली चीज नीचे चेंज नहीं हो रही तो आप कैसे सीधा फॉर्मूला लगा सकते हो क्वेश्चन का. तो यू हैव टू डू दी इंटीग्रेशन ओनली, आप कुछ नहीं कर सकते. ये एग्जैक्ट मेथड है, आप पहला क्वेश्चन कर लेना
اب دوسرا کوشچن کر لینا, دو کیس بنا لینا, آنسر آ جائے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہاں سے ایک چیز تو کلیئر ہے, ٹائم اور ہائٹ کا ریلیشن آ گیا, ٹی از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو انڈر روٹ آف ہائٹ. لیکن اگر ایریاز بھی ساتھ میں آ جائیں پھر کوشچن ایسے. پہلا کانسیپٹ کلیئر ہے یہاں تک. ایک اور چیز اس میں یوز ہوتی ہے, ایک اور جو اس میں کانسیپٹ ہے, اس کو آپ اپنے بکلیٹ میں گیون ہے میرے خیال سے, پیج نمبر 36 پہ ہے, وینچری میٹر. وینچری میٹر, وینچری میٹر بیسیکلی کیا کرے گا, وینچری میٹر کے اوپر ایک دو نمیریکلز آپ کے بکلیٹ میں گیون ہوں گے. ایک ٹیوب ہے, ایک بڑی اور ایک چھوٹی, تو لیکوڈ ہے اس میں فلو کرے گا. یہاں پر دو ٹیوب لگائی گئی ہیں, یعنی دو ٹیوب, اس میں واٹر آ جائے گا. ایک یہاں پر آ گیا, ایک یہاں پر آ گیا, سچ دیٹ دونوں لیولز میں ہائٹ کا ڈفرینس ایچ ہے. ہائٹ کا ڈفرینس اس میں ایچ ہے. نیکسٹ ہے اس میں کہ اگر لیکوڈ یہاں سے فلو کر رہا ہے تو مجھے پتا ہے کہ اس کا ایریا آف کراس سیکشن اے ون ہے اور ویلوسٹی یہاں پر وی ون ہے. اس کا ایریا آف کراس سیکشن اے ٹو ہے اور یہاں پر واٹر جا رہا ہے ود ویلوسٹی آف اے ٹو, سچ دیٹ اے ون وی ون از ایکول ٹو اے ٹو انٹو. وینچری میٹر ایک ایسا ڈیوائس ہے جو کیا نکالے گا, ولیوم فلوئنگ پر سیکنڈ نکالے گا. اتنا ولیوم فلوئنگ پر سیکنڈ ہے, اس کی ویلو جو ہے وینچری میٹر آپ کو نکال کے دے گا. پوری پائپ میں ولیوم فلوئنگ پر سیکنڈ سیم ہوگا, ایریا چاہے چینج ہو رہا ہے لیکن ولیوم فلوئنگ پر سیکنڈ ول ریمین. تو اس کے اندر آپ اس پوائنٹ پر اور اس پوائنٹ پر برنولیز تھیورم لگانا, پی ون اپون رو پلس جی انٹو ایچ ون پلس ہاف انٹو وی ون اسکوائر از اکول ٹو پی ٹو بائی رو جی انٹو ایچ ٹو اس پوائنٹ پر پلس ہاف انٹو وی ٹو اسکوائر. ہائٹس لینی نہیں میں نے بتایا تھا بیکاز واٹر از موونگ ہارزونٹلی, تو لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں سے پی ون مائنس پی ٹو کی ویلو سالو کرنے پہ آئے گی ہاف وی ٹو اسکوائر وی ون اسکوائر انٹو رو. اور پی ون مائنس پی ٹو نکل سکتا ہے اگر آپ ان لیکوڈ کی ہائٹ نکالو جو کہ ایچ انٹو رو انٹو جی آئے گی. ہائٹ کی وجہ سے پریشر کا ڈفرینس ان دونوں کے بیچ میں کیا ہوگا, اس پوائنٹ اور اس پوائنٹ کے بیچ میں ایچ رو, آپ نے ایچ رو جی پٹ کر دینا ہے. یہاں سے سالو کر کے آپ نے وی ٹو کی ویلو نکال لینی ہے. وی ٹو کی کیسے, کیونکہ اس کیونکہ مجھے معلوم ہے اے ون وی ون از اکول ٹو اے ٹو انٹو وی ٹو. یہاں سے آپ جو بھی ہے وی ون کو الیمینیٹ کر دو, اے ٹو انٹو وی ٹو ڈیوائڈ بائی اے ون, اس کو نیچے پٹ کر لینا, وی ٹو آ جائے گا. وی ٹو آ گیا, یہاں پٹ کر لینا اے ٹو انٹو وی ٹو, بالکل ولیوم فلوئنگ پر سیکنڈ. میں نے کوئی بھی اس ٹیوب کے نیچے کوئی بھی پوائنٹ, اس ٹیوب کے نیچے کوئی بھی پوائنٹ, ٹھیک کہنے کا مطلب کہ یو ہیو ٹو کیلکولیٹ اے ون وی ون یا اے ٹو وی ٹو, دونوں کا مطلب ولیوم فلوئنگ پر سیکنڈ. آپ کو ایریاز دونوں گیون ہوں گے, آپ کو ویلوسٹیز نہیں گیون ہوں گی. آپ کسی طریقے سے ویلوسٹی نکال دیں چاہے وی ون چاہے وی ٹو, اور اس کو ویلوسٹی کو نکالنے کے لیے دو اکویشن چاہیے, ایک ہوگی اکویشن آف کنٹینیوٹی اور دوسری ہوگی برنولیز. وی ٹو نکال لو یا وی ون نکال لو, پٹ کر دو ولیوم فلوئنگ پر سیکنڈ. ایک تو وینچری میٹر میں فارمولا یاد کرنے کی ضرورت نہیں, کئی بکس میں شارٹ کٹ گیون ہے فارمولا, فارمولا کوئی نہیں یاد کرنا. اسی فارمولا سے میں نے یہ بتایا, پہلے نکالنا کیا ہے ولیوم فلوئنگ, ٹھیک ہے, بڑی ٹیوب میں اتنا اور چھوٹی ٹیوب میں اتنا, یہ کلیئر ہے. اس میں یہ گیون ہوں گے, یہ نہیں پتا آپ کو کتنا ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. اگر میں وی ون یا وی ٹو نکال دوں آنسر آ جائے گا. وی ون وی ٹو دو ویریبلس ہیں, دو اکویشن بنے گی, ایک اے ون وی ون از اکول ٹو اے ٹو وی ٹو فرسٹ اکویشن, اور دوسری برنولیز تھیورم. دونوں میں وی ون اینڈ وی ٹو ویریبلس آ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, وی ون وی ٹو آ گیا. وی ون وی ٹو کو یا یہاں وی ٹو نکالو گے تو یہاں پٹ کر لینا, وی ون نکالو گے یہاں پٹ کر لینا, ولیوم فلوئنگ پر نیومیریکل.